خاک سورج سی اندھیروں کا ازالہ ہوگا، خاک سورج سی اندھیروں اس ٹائم کے صدقے کی آپ سب کو مدینہ شریف کی بات باز نصیب ہو، یہ میرے دل سے دعا ہے۔ پیر صاحب کی موجودگی میں دونوں ہاتھ بلند کر کے فخر سے کہیں، بلند آواز سے، خاک سورج سے اندھیروں کا ازالہ ہوگا، آپ آئے آپ آئے تو میرے گھر ان کی نظر پیش کروں گا کہ جب بھی مانگو تو وسیلے سے شمع جلا لو دل میں، دونوں ہاتھ بلند کر کے، بعد مرنے لحد میں دونوں ہاتھ بلند کر کے یہ کہیں، آپ آئے آپ آئے تو میرے گھر ہوگا، آپ آئے آپ آئے تو میرے گھر ہوگا۔ سامنے